प्रेज द लॉर्ड। यसुम मसीह के ज़िंदा जलाली बाबरकत और पुर फजल नाम में फजल टेलीविज़न देखने वाले तमाम नाज़रीन को मेरी तरफ से सलाम। मैं खुदा की खादमा आपकी होस्ट पास्टर सोनिया इमैनुअल आपके पसंदीदा शो बेटर टुगेदर में दिल की गहराइयों से आपको खुशामदीद कहती हूँ। मैं खुदा का खादम पास्टर इमैनुअल नज़ीर तमाम फजल टीवी देखने वालों को खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, हम शुक्रगुजारी करते हैं खुदावंद यीशु नासरी की, जिसने हम पर ये फ़ज़ल किया हुआ है कि फजल टेलीविज़न के वसीला से उसकी आवाज़ आप तक पहुंचा सकें। और आप सब के भी हम शुक्रगुजार हैं जो इतना अच्छा हमें फ़ीडबैक देते हैं। जब आप हमें फ़िज़िकली मिलते हैं तो आप हमें अप्रिशिएट करते हैं, हमारे शो को पसंद करते हैं, हमारे साथ आप डिस्कस भी करते हैं कि ये मसला हमारे घर में चल रहा था, जिस मसले पर आपने गुफ्तगू की और कलाम जब आपने सुनाया और जब आपने शेयरिंग की तो हमने तक़वियत पाई है, हमने हमारी सोच को चेंज किया है। अब हमारे हालात जो हैं पहले से काफ़ी ज़्यादा चेंज हो गए हैं। जब इस तरह की सारी बातें आप करते हैं तो हमारा दिल शादमान हो जाता है और हम खुदावन की शुक्रगुजारी करते हैं कि फ़जल टेलीविज़न के वसीला से और बेटर टुगेदर शो के वसीला से ज़िंदगियाँ बदल रही हैं, हालात बदल रहे हैं, मियाँ बीवी की सोच चेंज हो रही है, बच्चों की सोच चेंज हो रही है, बुज़ुर्गों की सोच चेंज हो रही है। और यही हमारे शो का मकसद था कि ख़ानदान जो है वो इकट्ठे रहें, क्योंकि हमारे शो के जो नाम है बेटर टुगेदर, उसका मतलब भी यही है कि इकट्ठ जो है वो बेहतर है, इत्तेफाक में बरकत है। और खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं कि बहुत से घरानों में जहाँ पर लड़ाई झगड़े चल रहे थे, मियाँ बीवी का ख़ास तौर पर लड़ाई झगड़ा चल रहा था, इस शो को देखने के बाद काफ़ी हद तक उनके हालात बेहतर हो गए हैं। इसके लिए सारा इज़्ज़त और जलाल खुदावन को देते हैं कि खुदावन ने वो काम जिसको हमने शुरू किया था उसके मुकद्दस नाम से, उस काम को वो पाया तकमील तक पहुंचा रहा है। और हमारी दुआ है पास्टर साहब, खुदावन फजल टेलीविज़न की हदूद को इतना ज़्यादा बढ़ाए, खुदा अपने बंदा पास्टर इमरान फजल को, सिस्टर महविश को बरकत दे, जिनके वसीला से और जिनकी काविशों से ये स्टूडियो जो है वो कायम हुआ। और इस स्टूडियो के वसीला से बहुत से प्रोग्राम रिकॉर्ड होते हैं। ख़ास तौर पर अपने शो की बात करेंगे कि इस शो के वसीला से कितने लोग बरकत पा रहे हैं। इसके लिए हम सारा इज़्ज़त और जलाल खुदावन को देंगे। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। खुदावन की तारीफ़ हो। बेशक हमें दिली खुशी होती है कि जब हमें ख़ानदान मिलते हैं, बुज़ुर्ग बात करते हैं, जवान बहन भाई जब बात करते हैं कि हमने इस शो के वसीला से ये बात जो है सीखी है और बड़ी डिटेल के साथ सीखी है, बिल्कुल, और हमें समझ भी आई है। पिछले दिनों की बात है कि बाज़ार में गए तो एक बुज़ुर्ग माँ और एक जवान बहन, उन्होंने जो है ना मुझे सलाम किया और मेरे पास रुक गई, और उन्होंने कोई और बात नहीं की। उन्होंने स्टार्ट ही ये किया है कि फ़जल टीवी पे हम आपको देखते हैं, आपका शो देखते हैं। और वो बहन कहती कि मेरे घर में कोई मसला चल रहा था तो मैंने और अपने शौहर को साथ बिठा के हमने आपके शो को रूटीन से देखा और हमने बड़ी बरकत पाई है। और जो इशू थे मेरे और मेरे शौहर के, वो ख़त्म हो गए। तो सारा इज़्ज़त और जलाल खुदावंद के नाम प्रेज़ द लॉर्ड। पास्टर साहब, मुझे याद है कि एक खादम हमें मिले थे चंद दिन पहले, और वो कह रहे थे कि आपका शो जब मैं देखता हूँ तो मैं जो आप मैसेज शेयर करते हैं और मैसेज के दौरान जो आप गुफ्तगू करते हैं वो मेरे दिल को इतनी भाती है। वो कहते हैं कि मैं इतने गौर से कलाम आपका सुनता हूँ, उसके बाद वही कलाम मैं अपने चर्च में शेयर करता हूँ। तो मुझे इतनी खुशी हुई, मैं कि ये जो है ये काम हम चाह रहे हैं कि आप लोग जो सिर्फ सुनते हैं और कह देते हैं हमें बड़ा पसंद है शो, सिर्फ पसंद करना ये हमारी हौसला अफजाई नहीं है, उसको सुनकर आगे पहुंचाना ये हमारे ज़्यादा अप्रिसिएशन की बात है, ज़्यादा बाबरकत बात है। और जब उस खादम ने कहा कि आप जो भी बातें करते हैं मैं ख़ानदानों में वो शेयर करता हूँ, मैं बाकायदा अपने चर्च में वो मैसेज सुनाता हूँ आपका सुनकर, तो मुझे इतनी खुशी हुई। जब आपको भी बड़ी खुशी हुई थी और हमने खुदा उनका शुक्रिया अदा किया कि ऐसा हर किसी को करना चाहिए। ज़रूरी नहीं कि खादम को ही, बल्कि आम शख्स जो फजल टेलीविज़न को देख रहा है इस वक्त, उनका भी फ़र्ज़ है कि कलाम कोई भी आपको सुनाया जाए आप उसको शेयर करें, क्योंकि जब आप शेयरिंग करते हैं कलाम की तो फिर आप बादशाही में बीज बो रहे होते हैं, बादशाही का हिस्सा बन रहे होते हैं। और आपकी एक शेयरिंग से कितने लोगों की ज़िंदगियां बच सकती हैं। या कोई ऐसी बहन जो बड़ी मायूस हो चुकी है, कोई ऐसा भाई जो बड़ा मायूस हो चुका है, जो टूट चुके हैं, जिन्होंने अपनी उम्मीद को खो दिया है, जब आप शेयरिंग करते हैं, ख़ास तौर पर कलाम की शेयरिंग करते हैं, तो कितने जो है रूहें
ना उम्मीद रूह है जब वो उम्मीद को पा लेते जी, हैं। बिल्कुल और हमारा ऐसे ही। कलाम पास्टर साहब है ही उम्मीद। बेशक। और आज भी हम जिस टॉपिक पर बात करने जा रहे हैं, यकीनन बुज़ुर्ग भी, बच्चे भी, नौजवान भी, घर के वालिद भी, वालिदा भी, और जितने भी व्यूअर्स आज देखेंगे वो यकीनन बरकत पाएंगे। नाज़रीन, आज बहुत ही खूबसूरत टॉपिक हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। संजीदा टॉपिक भी है, सीरियस टॉपिक भी है, और इसको समझने वाला टॉपिक भी है, और ख़ास तौर पर अमल करने वाला टॉपिक है। और जिस टॉपिक पर हम बात करने जा रहे हैं वो ये है कि पेरेंट्स को पता होना चाहिए कि उसके बेटे की दोस्ती कैसे शख्स के साथ है, और उसकी बेटी की दोस्ती कैसे शख्स के साथ है। क्योंकि पास्टर साहब, बहुत से वालिदैन उनको पता ही नहीं कि उनका जो बेटा है बाहर उस कैसे दोस्तों में वो वक्त गुजार रहा है, या उनकी बेटी है अगर वो कॉलेज जा रही है, स्कूल जा रही है, या किसी ऑफिस में जा रही है, जॉब कर रही है, अगर वो नर्स है, मेडिकल में जा रही है, तो उनको पता ही नहीं होता कि हमारे बेटे की, हमारी बेटी की बाहर कैसे लोगों से जी बिल्कुल दोस्ती है। हालांकि पेरेंट्स होते हुए, घर के बुजुर्ग होते हुए, वालिदैन को इस बात का इल्म होना चाहिए कि उनके बच्चे कैसे दोस्तों की सोहबत में रह रहे हैं। सही कह रहे क्योंकि सोहबत, जो कलाम मुकद्दस में लिखा है, बुरी सोहबत अच्छी आदतों को बिगाड़ देती है। और वालिदैन को इस बात को चेक करना चाहिए कि आपके बच्चों की अच्छी आदतें हैं, आपकी अच्छी परवरिश है, कहीं वो बाहर बुरी सोहबतों में वो परवरिश खराब तो नहीं हो रही। जी बिल्कुल। आपका जो परवरिश का जो एक वक्त आपने लगाया, उन पर पैसा खर्च किया, किसी बुरी सोहबत में जाकर वो पैसा, वो वक्त, आपकी मेहनत कहीं ज़ाया तो नहीं हो रही। जी बिल्कुल सही। तो बहुत से पेरेंट्स ऐसे हैं जिनको पता भी होता है उनकी बेटी की दोस्ती कैसे लोगों से, उनके बेटे की दोस्ती कैसे लोगों से है, लेकिन उसके बावजूद भी वो कहते हैं कि देखी अनदेखी कर देते हैं और सुनी अनसुनी कर देते हैं। जी बिल्कुल, बड़ी अच्छी आपने बात कही है। अगर वालिदैन ऐसी गलती करते हैं तो वो मैं समझता हूँ कि एली काहिन की मानद हैं। बिल्कुल, क्योंकि एली काहिन के कानों तक भी बात जो है वो पहुँचती थी, लेकिन बेटे शरारती हैं, शरारतें कर रहे हैं, और वो किस तरह की ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। लेकिन जिस तरह एली काहिन को तरबियत करनी चाहिए थी, गौर करनी चाहिए थी, समझाना चाहिए था, उसने नहीं समझाया, इसीलिए उसके बेटे भी और वो भी एक ही दिन जो है मारे गए। बिल्कुल ऐसा तो ही मैं ये समझता हूँ कि वालिदैन छूट दें या उनको मौके दें कि वो गलती पर गलती करते जाएं, तो ये बहुत बच्चों के साथ नाइंसाफ़ी है। क्योंकि कोई बाहर से करेगा तो लड़ाई झगड़े बढ़ेंगे, अगर बाप या माँ समझाएगी तो उस पर कोई असर होगा या बेहतरी का कुछ चांस है। तो मैं समझता हूँ कि बिल्कुल आप सब ठीक कह रहे हैं कि वालिदैन को ही देखना चाहिए कि बच्चे के अंदर कौन सी हमारी एक अच्छी आदत बच्चे की वो ख़त्म हो रही है। क्योंकि बहुत से वालिदैन ऐसे हैं पास्टर साहब, हम घरों में विजिट पर भी जाते हैं, किसी को हम पॉइंट आउट नहीं कर रहे, जनरल बात है, जितने नजर आता है खानदानों में। बिल्कुल, जितने फजल टेलीविजन को इस टाइम वॉच कर रहे हैं, आप सबों के लिए, और ना सिर्फ आप सब के लिए, ये बातें मेरे लिए भी है, खुदा के खादम पास्टर इमैनुअल के लिए भी है। क्योंकि खुदा का कलाम किसी का तरफदार नहीं है। खुदा का कलाम सबके लिए यकसा है, सबके लिए बराबर है, चाहे वो काहिन है, चाहे वो खादम है, चाहे वो कोई नबी है, चाहे कोई रसूल है, चाहे कोई पैगंबर है, और चाहे कोई आम शख्स है। खुदा का कलाम सबके लिए यकसा है। और बच्चों की परवरिश ये नहीं है कि कलाम में लिखा हुआ है कि खादम बच्चों की परवरिश ऐसे करे, बिजनेसमैन ऐसे करे, वकील ऐसे करे, डॉक्टर ऐसे करे, और जो बाकी आम घरों में काम करने वाली हमारी औरतें हैं वो बच्चों की परवरिश ऐसे करें। कहीं नहीं लिखा हुआ, कलाम सबके लिए यकसा है। एक ही बात कलाम में लिखी है कि अपने बेटे की उस राह पर तरबियत कर जिस राह पर वो बूढ़ा होकर भी ना मुड़े। और ये हुक्म डॉक्टरों के लिए, वकीलों के लिए, जजिस के लिए, नर्सिस के लिए, टीचर्स के लिए और खादमों के लिए भी यकसा है कि अपने बच्चे की उस राह पर तरबियत कर। और कलाम फरमाता है कि कलाम मुकद्दस के मुताबिक तरबियत करनी चाहिए। और बहुत से वालिदैन पास्टर साहब बचपन से बड़ी अच्छी बच्चों की तरबियत कर रहे होते हैं और बच्चे बड़ा अच्छी ट्रैक पे चल भी रहे होते हैं, लेकिन जैसे ही वो वालिदैन के अम्ब्रेला से थोड़ा सा बाहर निकलते हैं, यानी कि वालिदैन का जो दायरा होता है परवरिश का, उससे थोड़ा सा बाहर निकलते हैं, एक दो कदम बाहर निकाल लेते हैं, यानी कि बाहर की दुनिया में आ जाते हैं, कॉलेज में आ जाते हैं, यूनिवर्सिटी में आ जाते हैं,
تو وہ والدین کی ذرا گائیڈنس سے تھوڑا باہر آ جاتے ہیں اور باہر کی رنگ رلیاں جب دیکھتے ہیں تو وہ اپنے والدین کی تربیت کو بھول جاتے ہیں. جی. آج کل ہم دیکھتے ہیں کہ پاس صاحب نوجوان بیٹیوں نے اتنے بڑے ٹیبلٹ پکڑے ہوتے ہیں, سیل فون پکڑے ہوتے ہیں. بعض والدین کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ان کی بیٹیوں کے پاس فون آیا کہاں سے. ایسے ہی وہ پوچھتے بھی نہیں ہیں, وہ یہ بھی نہیں کہتے کہ میں نے تو آپ کو پیسے دیے ہی نہیں, جی میں نے تو آپ کو خرچہ دیا ہی نہیں, تو آپ کے پاس یہ فون کہاں سے آیا. وہ کہتے ہیں کہ چلو اس کے ہاتھ میں فون ہے, ٹھیک ہے آج کی یہ ضرورت ہے, اس کے ہاتھ میں آ گئی ہے, جہاں سے بھی آئی ہے خیر ہے. بیوی جو ہے وہ شوہر سے چھپا رہی ہوتی ہے کہ پردے ڈال رہی ہوتی ہے کہ بیٹی کے پاس فون ہے, اور اگر شوہر کو پتہ بھی چل جائے تو بعض شوہر ایسے ہوتے ہیں کہ گونگے بولے بن کے بیٹھ جاتے ہیں. ان کو پتہ ہی نہیں, پرواہ نہیں ہوتی کہ بچوں کے پاس اتنی مہنگی چیزیں آ رہی ہیں تو وہ کہاں سے آ رہی ہیں. جی بالکل. کیونکہ اگر دیکھا جائے آپ ایک نارمل کسی جگہ پر جاب کر رہے ہیں, آپ کی 30,000 سیلری ہے, 40,000 سیلری ہے, اس میں آپ نے گھر کے سارے اخراجات بھی کرنے ہیں, اور اگر آپ کی 30-40,000 سیلری ہے تو آپ کے بچے کے پاس فون کہاں سے آیا, آپ کو پوچھنا چاہیے. جب بچے کے ہاتھ میں فون آتا ہے, بیٹی کے ہاتھ میں, بیٹے کے ہاتھ میں اینڈرائڈ فون آ جاتا ہے, آج کل اینڈرائڈ فون کا ہی سسٹم ہے, یا ٹیبلٹ پکڑا ہوتا ہے, جب والدین پوچھتے نہیں نا کہ یہ کہاں سے آیا ہے تو بچوں کی حوصلہ افزائی بڑھ جاتی ہے, ان کا ڈر خوف جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے کہ نہ میرے والد نے پوچھا نہ میری والدہ نے پوچھا کہ یہ فون کہاں سے آیا. جی بالکل. پھر وہ کیا مسئلہ بڑھتا ایک دن وہ اتنا بڑا گناہ میں بدل جاتا ہے کہ بعد میں ایسا وقت بھی آ جاتا ہے کہ والدین کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہیں رہتے. جی بالکل صحیح, بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ خدا کا کلام جو ہے وہ بڑی اچھی والدین کی تربیت کرتا ہے, بالکل. اور بچوں کے لیے بھی ہے. اگر ہم امثال 3 باب دیکھیں تو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ ایک اگر والد کو اپنی اولاد کے بارے میں پتہ ہے, اس کے بارے میں وہ فکر مند ہے, جانتا ہے کہ وہ اس کا بیٹا یا بیٹی کس ڈگر پر چل رہے ہیں, کس راہ پر چل رہے ہیں, یا کس طرح کی زندگی گزار رہے ہیں, بالکل. تو وہ لازماً جو ہے اس کی تربیت کرے گا, نصیحت کرے گا, اس کو جو ہے بتائے گا کہ تم میں یہ کمی ہے اور یہ کمی رہے گی تو اس کا نقصان کیا ہوگا, اس کمی کو نکالو گے, ختم کرو گے تو اس کا فائدہ. لیکن پاس صاحب وہی والد اپنے بچوں کو سکھاتا ہے, وہی والد سمجھاتا ہے جس کو کلام کی سمجھ ہوتی جی ہے, ایسے ہی, اور جس کو کلام کی خود سمجھ نہیں ہے وہ کیسے کسی کو, وہ تو کہے گا جو ہو رہا ہے بہت اچھا ہو رہا ہے, بڑی ترقی ہو رہی ہے, بڑی بچے ترقی کر رہے نے, بچے جی آپ ہی فون خریدن لگ پے نے, آپ ہی بچے پائی اپنے کپڑے خریدن لگ پے نے, آپ ہی بچے اپنی شاپنگ کرنے لگ پے نے. یہ سوچ کے والدین کہ چلو ہمارا بوجھ کم ہو رہا ہے, بچے خود ہی کر رہے ہیں, آپ اپنے بچوں کو گھڑے میں خود دھکیل رہے ہو. جی آپ پوچھو کہ بیٹا یہ آپ نے کپڑے کہاں سے لیے, آپ نے فون کہاں سے لیا, اتنی مہنگی چیز آپ نے کہاں سے لی ہے. اور اگر تو آپ کا بیٹا کما رہا ہے یا بیٹی کما رہی ہے, اس کے باوجود بھی اس کے پاس مہنگا فون ہے, پھر بھی آپ پوچھیں کہ آپ کی اتنی سیلری ہے تو سیلری میں آپ نے کیسے مینج کیا, یہ فون کہاں سے لیا ہے, کیسے لیا ہے. اور اگر بیٹی کہے کہ قسطوں پر لیا, یا بیٹا کہے کہ قسطوں پر لیا, والدین کو چاہیے کہ بچے کے ساتھ, بیٹی یا بیٹے کے ساتھ اس شو پر جائے, جی طے تک جایا کرے کہ واقعی ہمارے بچے جو بات کر رہے ہیں سچ کہہ رہے ہیں کہ یا جھوٹ کہہ رہے ہیں. موسٹلی تو بچے پاس صاحب آج کل والدین سے جھوٹ ہی بول رہے ہیں, اور والدین بعض کو پتہ بھی ہوتا ہے کہ ہمارا بیٹا ہماری بیٹی جھوٹ بول رہی ہے, لیکن یہ کہ چلو جی ہمارا خرچہ بچا ہے, اپنے پلیوں نے سب کچھ کر لیا, وہ کوئی بات نہیں کرتے, وہ کوئی ایشو کھڑا نہیں کرتے, جس کی وجہ سے بچہ یا بچی بگڑتے کہاں تک حالات چلے جاتے ہیں. جی بالکل صحیح. تو میں چاہتا ہوں کہ آپ یہ تلاوت کریں حوالہ. خدا کے زندہ پاک کلام میں سے دیکھیں گے امثال 3 باب پر اس کی پہلی آیت سے 4 آیت تک خدا کے زندہ پاک کلام میں لکھا ہے, اے میرے بیٹے میری تعلیم کو فراموش نہ کر, بلکہ تیرا دل میرے حکموں کو مانے, کیونکہ تو ان سے عمر کی درازی اور پیری اور سلامتی حاصل کرے گا. شفقت اور سچائی تجھ سے جدا نہ ہو, تو ان کو اپنے گلے کا توق بنانا اور اپنے دل کی تختی پر لکھ لینا. یوں تو خدا اور انسان کی نظر میں مقبولیت اور عقل مندی حاصل کرے گا. خدا ان کے زندہ پاک کلام کا پڑھا جانا, سنا جانا ہم سبوں کے لیے خدا ان کی خاص برکت ہو, خداوند کا شکر ہو. پاسٹر صاحب یہاں پہ بڑی خوبصورت بات امثال کی کتاب میں سلیمان بادشاہ کہہ رہا ہے کہ اے میرے بیٹے میری تعلیم کو فراموش نہ کر. میں سمجھتی ہوں کہ یہ والا جو ورس ہے امثال 3 باب کی پہلی آیت سے 4 آیت تک,
یہ والدین کو بچپن میں ہی بچوں کو سکھا دینی چاہیے. جی بالکل. بچوں کو ہی بتا دینی چاہیے کہ ہم جو آپ کو سکھاتے ہیں, ہم جو آپ کو تعلیم دے رہے ہیں, اس تعلیم پر آپ نے عمل کرنا ہے, بلکہ کیا کرنا ہے, اس کو اپنے گلے کا توق بنا لینا ہے. جی. تاکہ تجھے عمر کی درازی حاصل ہو. کیونکہ جب بچے والدین کی بات کو فالو کر رہے ہوتے ہیں, والدین کی بات کو مان رہے ہوتے ہیں, تو ان کو خدا کیا کرتا ہے, عمر کی درازی دیتا ہے. پھر پیری اور کلام میں لکھا ہے پیری اور سرفرازی بھی دیتا ہے اور سلامتی بھی دیتا ہے. اور لکھا ہے کہ یوں تو خدا اور انسان کی نظر میں مقبولیت اور عقل مندی حاصل کرے گا. ایک والد ہوتے ہوئے اگر اپنے بیٹے کو تربیت کی جائے تو وہ کہہ رہا ہے کہ میں جو آپ کو باتیں سکھاتا ہوں, حکم بتاتا ہوں, اگر اس پر تو عمل کرے گا تو خدا کی نظر میں بھی اور انسان کی نظر میں بھی مقبولیت حاصل کرے گا. جی بالکل, یہ بہت بڑی بات ہے. کتنی خوبصورت بات ہے کہ خدا کی نظر میں بھی اور انسان کی نظر میں بھی مقبولیت حاصل کرے گا, عزت کو حاصل کرے گا اگر والدین کی بات کو فالو کرے گا. بہت سے بچے ایسے ہیں جو والدین کے بات کو فالو نہیں کرتے تو وہ معاشرے کی نظر میں ذلیل ہو جاتے ہیں, خدا کی نظر میں بھی گر جاتے ہیں. جی ایسا ہوتا ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑی بات ہے کہ خدا کی نظر میں انسان جو ہے عزت پائے یا فیمس ہو یا ترقی پائے. جیسے کہ داؤد کے لیے جو ہے خدا نے بولا کہ ایک شخص ہے جو میرے دل کے موافق مجھے مل گیا. اس کا مطلب ہے کہ داؤد نے اچھائی کر کے, اچھی راہ پر چل کے, اچھے کام کر کے خدا کی نظر میں عزت حاصل کی, مقبولیت حاصل کی. اور خدا نے جو تعریف کی ہے, یہ تعریف صرف فرشتوں کے سامنے نہیں کی ہے, بلکہ یہ انسان بھی آج اچھے الفاظوں سے داؤد کو یاد کرتے ہیں, اور اس دور کے لوگ بھی. کیوں خدا کہہ رہا ہے کہ داؤد کو کہ میری دل کے موافق مجھے مل گیا. آپ دیکھیں ایک چھوٹا سا بچہ ہے جی, اور جاتی جولیت کو للکار رہا ہے. جاتی جولیت نے جب زندہ خدا کے لوگوں کو للکارا اور اس نے کہا کہ کس میں جرت ہے آ کر مجھ سے مقابلہ کرے, میرے ساتھ لڑے. اور داؤد جب اپنے بھائیوں کو کھانا دینے آیا تھا تو داؤد نے دیکھا, اس نے یہ سنا اور اس نے کہا, ایک چھوٹا بچہ ہے, حالانکہ اس کے بڑے بھائی ہیں وہاں پر اور بھی لوگ ہیں, جنگجو وہاں پر بیٹھے ہیں, اتنے بڑے بڑے وہاں پر لوگ بیٹھے ہیں. جب وہ زندہ خدا کو للکار رہا تھا انہوں نے کوئی جرت نہیں دکھائی. بلکہ اس دور میں اسرائیل میں سب سے زیادہ قاداور جو ہے وہ ساؤل تھا. بالکل, اس دور کا بادشاہ جو ہے وہ سب سے زیادہ قاداور تھا, وہ بھی اپنے محل میں بیٹھا ہوا ہے. اور ایک چھوٹا بچہ یہ لفاظ سن کے وہ اپنے اندر غیرت رکھتا ہے, جذبہ رکھتا ہے, خدا کے ساتھ محبت رکھتا ہے کہ بھی اس کی جرت کیسی ہوئی. ابھی وہ چھوٹا ہی ہے پاسٹر صاحب, تو وہ کہہ رہے کہ اس کی جرت کیسے ہے میرے زندہ خدا کو للکارنے کی. تو اس نے اتنا برداشت نہیں کیا کہ اس کے زندہ خدا کے خلاف کوئی بولے. بڑی بات ہے. تو اس لیے دیکھیں پاسٹر صاحب, بچپن میں وہ خدا کے نام کی غیرت کر رہا ہے, تو خدا نے اس لیے تو کہا یہ میرے دل کے موافق مل گیا. جی, اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ گھر کے جو بزرگ ہیں بالکل انہوں نے تربیت ایسی کی تھی, انہوں نے خدا کے بارے میں اس طرح داؤد کو بتایا تھا کہ داؤد جو ہے ان ساری باتوں کو اپنے والد اور والدہ کی اور اپنے گھر والوں کی باتیں اپنے دل میں رکھی, اور وہ یہ کہتا ہے خدا کے ساتھ تو تم بعد میں لڑنا, پہلے میرے ساتھ لڑو, میں لڑتا ہوں تمہارے ساتھ, اور میں تمہارا سامنا کرتا ہوں. اس نے خدا کے نام کی غیرت کو جو ہے وہ لیا اور اس کے ساتھ مقابلے کے لیے نکل گیا. 5 پتھر اس نے ندی میں سے نکالے. یہ نہیں کہ پہلا پتھر چھوٹ گیا, دوسرا چھوٹ گیا نشانہ, تیسرا چھوٹ گیا. پہلے پتھر پہ ہی اس نے نشانہ لگایا. اور جاتی جولیت جس کو کوئی تلوار سے ہلاک کرنے سے ڈرتا تھا, جس سے کوئی ہاتھا پائی کرنے سے ڈرتا تھا, ایک چھوٹے سے پتھر سے صرف اس کے ماتھے پہ لگا اور وہ گر گیا, اور اسی ٹائم اس کا دم نکل گیا. جی, تو بات یہ نہیں کہ داؤد نے جو پتھر مارا اس سے جاتی جولیت ہلاک ہو گیا. بات یہ کہ داؤد نے جو غیرت کھائی, اس غیرت کی وجہ سے خدا نے جاتی جولیت کو ہلاک کر دیا. جی بالکل. میں کہتی ہوں پتھر کا کمال نہیں ہے, یہ میرے خدا کی قدرت ہے کہ اس نے اتنے بڑے قداور کو ہلاک کر دیا. تو آج کے نوجوانوں کے اندر پاسٹر صاحب غیرت کہاں گئی؟ کیوں ان کے اندر غیرت نہیں ہے؟ کیونکہ والدین خود بھی کلام سے دور ہے. والدین کے اندر بھی غیرت نہیں ہے کلام کی, خدا کے نام کی. یہ اور اس وجہ سے وہ جو ان کے اندر ہوتا ہے وہی وہ بچوں میں ٹرانسفر کر دیتے ہیں. بالکل. اگر والدین کے اندر خدا کا خوف ہے,
خدا کے نام کی غیرت ہے, خدا کے ساتھ محبت ہے, وہ سب کچھ اپنے بچوں میں ٹرانسفر کریں جی گے. ایسے ہی ہے. اور اگر والدین کے اندر خدا کا خوف نہیں ہے, خدا کے نام کی غیرت نہیں ہے, خدا سے محبت نہیں ہے, چرچ جانے کی کوئی ان کے اندر لگن نہیں ہے, وہ بچوں کے اندر بھی وہ ٹرانسفر نہیں کریں گے. جی بالکل آپ نے بڑی اچھی بات کہی ہے سونیا. میں نے یہ خود سنا ہے کہ لازمانی کہ جو والد ہے یا والدہ ہیں ان کی جو ہے شکل بچوں کے ساتھ ملتی ہو تو پھر ہی لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ اپنی والد کی طرح ہیں یا والدہ کی طرح ہیں. نہیں, بلکہ بعض بچوں کے کام اور عادتیں ایسی ہوتی ہیں کہ ان کے ماں باپ اگر دنیا میں نہیں ہیں تو لوگ ان کو کہتے ہیں کہ یہ اپنے بالکل اپنے والد کے نقش قدم پر چل رہا ہے یا چل رہی ہے. تو وہ بڑے اچھے الفاظ جو ہیں بولتے ہیں لوگ جو ہیں بچوں کے لیے اور والدین کے لیے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایسی تربیت بچوں کی ہونی چاہیے اور کرنی چاہیے. جو نہیں کر رہے ہیں ان کو کرنی چاہیے, اور جو کر رہے ہیں یہ بہت اچھی بات ہے کہ بچوں کی تربیت کرنی چاہیے. اور بچوں کے بارے میں تربیت والدین تب تک نہیں کر سکتے جب تک ان کو پتہ ہی نہیں کہ ان کا بیٹا اور ان کی بیٹی میں کیا خوبیاں ہیں, کیا کمیاں ہیں, خامیاں ہیں. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر والدین غور کریں گے, نظر رکھیں گے, اگر بچوں کو انڈرسٹینڈ کریں گے, سمجھیں گے, تو پھر ان کو پتہ چلے گا کہ ہمارے بچوں میں ان دنوں میں کیا کمی ہے, کیا کمزوری ہے, اور اس کو کس طرح ہم نے ختم کرنا ہے, کس طرح ہم نے اس کو بٹھا کے پیار سے سمجھانا ہے, اس کی تربیت کرنی ہے. کیونکہ کلام پاک میں یہ لکھا ہوا ہے کہ اگر کسی کا بچہ جو ہے وہ عیاش ہے, اجاڑو ہے, نافرمان ہے, وہ قوم کے بزرگوں کو بلائیں. بالکل, پہلے خود سمجھائیں پھر قوم کے بزرگوں کو بلائیں, وہ ان کی تربیت کریں. تو آج لوگ چھپاتے ہیں. ہاں جی, کلام فرما رہا ہے کہ بزرگوں کو بلا کے ان کی تربیت کریں, بتائیں ان کو, تاکہ وہ کلام آ کر سنائیں, وہ ان کی تربیت کریں. لیکن اب کیا کرتے ہیں, اب تو لوگ پاسٹر صاحب خادموں سے لوگ باتیں چھپاتے ہیں, بجائے اس کی کہ خادم کو اوریجنل بات بتائے کہ ہمارے بچے کے اندر یہ کمی, یہ کمزوری, یہ گناہ ہے, گول مول کر کے بتا دیں گے. پاسٹر بھی بیچارے سمجھ نہیں ان کو آتی کہ اب ہم دعا اس کے لیے کریں کیا, کیونکہ بات ہی نہیں کھل کے, بات ہی نہیں آپ کھل کے بتاتے, تو پاسٹر بھی بیچارے کیا دعا کریں. تو پھر وہ بھی برکت کی دعا کر تو دیتے ہیں, لیکن اگر آپ مسئلہ بتائیں, جب وہ جڑ سے مسئلے کے لیے دعا کی جائے گی تو پھر میں کہتی ہوں شیطان بھاگ جائے گا. آج کل خادموں کو بتاتے ہوئے بھی لوگ شرما جاتے ہیں, ڈر جاتے ہیں, یا کہتے ہیں کہ نہیں ہمارے بچے کی عزت خراب ہوگی. تو پس میں سمجھتی ہوں کہ ایک یہ بھی گھر کا جو ہے نا, گھر کا ماحول خراب کرنے کا ٹرینڈ یہ ہے کہ ہر کسی نے اپنا اپنا سیل فون پکڑا ہوتا ہے. والد اپنے فون میں لگا ہے, والدہ اپنے فون میں لگی ہے, بہنیں ہیں گھر کی, بیٹیاں ہیں وہ اپنے فون میں لگی ہیں, بھائی اپنے فون میں لگے ہیں, اور ساتھ ساتھ ٹی وی بھی چل رہا ہے, ٹی وی بھی چل رہا ہوتا ہے, اپنے اپنے فون بھی سب نے پکڑے ہوتے ہیں. اور یہ دیکھیں پاسٹر صاحب کہ کوئی کسی سے گفتگو ہی نہیں کر رہا تھا, ہر کوئی اپنی اپنی پسند کی چیز فون میں دیکھ رہا ہوتا ہے. تو یہ کیا ہے, یہ پاسٹر صاحب یہ ابلیس کا بچھایا ہوا جال ہوتا ہے کہ اپنے ہی کاموں میں بیزی رہے, ان کا دھیان خدا کی طرف جائے نا. بڑے چھوٹے ہر کسی نے فون پکڑا ہوتا ہے. تو میں سمجھ فون یوز کرنا بری بات نہیں ہے, فون یوز کریں اچھے کاموں کے لیے. اگر برے کاموں کے لیے یوز کریں پھر بری بات ہے, کیونکہ ایک سیل فون ہے یہ انسان کی سہولت کے لیے بنایا گیا ہے کہ بعض دفعہ انسان دور ہوتا ہے رابطے کے لیے, یہ اچھی چیز ہے. سیل فون کو اگر اچھے طریقے سے استعمال کیا جائے تو یہ آج کے دور کی بہت اچھی چیز ہے. لیکن تو اگر آپ کے بچے اس کا غلط یوز کر رہے ہیں تو والدین کو دیکھنا چاہیے کہ ہمارے بچے سیل فون کا یوز کیسے کر رہے ہیں. اور جو بات میں کرنا چاہ رہی ہوں کہ گھر کے بڑے چھوٹے سارے اپنے اپنے فون میں لگے ہوتے ہیں, پاسٹر صاحب گھنٹوں گزر جاتے ہیں, 2-2 3-3 گھنٹے مسلسل وہ دیکھی جاتے ہیں. اور وہ ٹائم جو دعا کا ہوتا ہے وہ بھی وہ فون میں گزار دیتے ہیں, اور جب دعا کا وقت آ جاتا ہے تب آنکھیں بھی تھک جاتی ہیں, دماغ بھی بالکل جو ہے وہ معاف ہو جاتا ہے, ہمت نہیں رہتی. جو آپ کے مسلز ہوتے ہیں, وینز ہوتی ہیں سیل فون کے اندر, ایسی شعاعیں ہوتی ہیں کہ اگر آپ اس کو مسلسل 1-2 گھنٹہ پکڑیں گے تو آپ کی وینز جو ہیں وہ بالکل تھوڑے وقت کے لیے ناکارہ ہو جائے گی. آپ پھر دل کرے گا کہ ہم لیٹ جائیں, ریسٹ کریں, آپ کا دماغ ریسٹ چاہے گا. اور جب دعا کا ٹائم ہوتا ہے تب فون دیکھ دیکھ کر دماغ اتنا کہ وہ فون کے کنٹرول میں آ چکا ہوتا ہے کہ دعا کا وقت آپ سونے لگ جاتے ہیں, اور پھر خدا کو آپ ٹائم نہیں دے پاتے. تو میں کہتی ہوں کہ فون یوز اگر آپ نے کرنا ہے تو فون یوز کرنے کا ایک وقت رکھیں, گھر میں دعا کا کلام پڑھنے کا ایک وقت رکھیں. کھانا کھا رہے ہوتے ہیں تو پاسٹر صاحب سب نے فون پکڑا, جی بالکل, ایک ہاتھ سے کھانا کھا رہے ہوتے, ایک ہاتھ سے دیکھی جائے.
पता नहीं क्या ऐसी चीज़ें फ़ोन में देखते रहते हैं। अगर वही आप कलाम पढ़ें, आप खाना खाते वक्त भी कलाम पढ़ लिया करें तो कितनी आपको बरकत मिले। फ़ोन देखिए आपके मसल्स जो है, आपकी वेव्स जो है वो नकारा कर रहे हैं, आपके दिमाग की जो सोचने की सलाहियत है, पावर है, उसको वो कम कर रहा है। बिल्कुल सही कह रही हैं आप। और कुछ ऐसे ख़ानदान हैं जिनमें मैं विज़िट के लिए गया और लोगों ने मुझसे दुआ भी करवाई, जिसमें बेटियाँ हैं उनके लिए भी, बेटों के लिए भी, और वालिदैन ने ये बात बताई मुझे कि इनको ज़रा समझाएं कि घंटों घंटे फ़ोन देखते रहते हैं और फ़ोन देखने की वजह से ये इनकी जो है रूटीन अब बन गई है कि जी मेरी सर दर्द नहीं ख़त्म हो रही, मेरे जी कंधे दर्द कर रहे हैं। मुझे याद है हम 2 दिन दुआ करके आए थे उनकी बेटी के लिए भी। जी जी बिल्कुल। और उनके अलावा भी कुछ ऐसे लोग हैं कि उन्होंने बताया जी कि इतना फ़ोन यूज़ करते हैं कि भी इनका सर दर्द ख़त्म नहीं होता। और फिर कहते हैं इनको रात को नींद नहीं आती, ये भी वो बता रहे थे पास्टर साहब, नींद नहीं आती। फिर जब मैं बात की, उनकी बात सुनकर फिर मैं तब थोड़ी देर मैं गौर किया कि इसको नींद क्यों नहीं आती। नींद आने का एक वक्त होता है पास्टर साहब, जब आपको नींद आ रही होती है ना उसी टाइम सो जाना चाहिए, फिर आपको कोई चीज़ डिस्टर्ब नहीं करती, आप मीठी नींद सोते हो। ऐसे ही। लेकिन जिस टाइम आपको नींद आ रही होती है, आप अपनी नींद डिस्टर्ब करके फ़ोन देखी जा रहे होते हैं ना, फिर फ़ोन इतना को आपको कंट्रोल कर लेता है कि आपकी नींद बिल्कुल उड़ जाती है। फिर आप सोना चाह भी रहे होते तो आपको नहीं आती, कभी करवट इधर इंसान बदलता है, कभी करवट इधर, सुबह के 4 बज जाते हैं, 5 बज जाते हैं, फिर कहीं जाकर आपको नींद आना शुरू होती है। और जब नींद आने लगती है तब उठने का वक्त हो जाता है, काम का वक्त हो जाता है। तो इसी वजह से बहुत सी घर में बीमारियां भी फैल रही हैं, इसी वजह से फैल रही हैं कि लोग ज़्यादा वक्त फ़ोन यूज़ कर रहे हैं और वालिदैन जो है बच्चों की तरबियत नहीं कर रहे। और हम जब कहते हैं ना कि आप बच्चों का एक टाइम रखें तो आगे से कहते हैं कि करिए, सोंदे ही नहीं। जी जी बिल्कुल। लेकिन ये भी नहीं ना, आप देखें उनको कहें कि बेटा फ़ोन यूज़ करें, हम आपको मना नहीं कर रहे, लेकिन 1 घंटा आपने दुआ का ज़रूर रखना है। 1 घंटा सुबह, 1 घंटा रात को। दोपहर में ठीक है, अगर सारे काम पे गए हैं, नहीं आप फैमिली को टाइम, तो सुबह को और रात को आप सारे मिलकर दुआ करें। दुआ का वक्त दुआ को दे, फ़ोन का वक्त फ़ोन को दे। आज कलाम का टाइम भी हम फ़ोन को दे देते हैं। और जो लोग फ़ोन के अंदर उन्होंने देखे, बहुत से लोग ऐसे हैं पास्टर साहब, बहुत से खादम भी मैंने देखे हैं कि मोबाइल के अंदर ही उन्होंने बाइबल जो है वो डाउनलोड की होती है। और मैं समझती हूँ कि जो ये बाइबल है इसका निमुल बदल कोई भी नहीं। आपने अगर मोबाइल में बाइबल पकड़ी हुई है तो वो सिर्फ बाइबल नहीं है, आपके मोबाइल के अंदर और भी बड़ी चीज़ें हैं। आपके मोबाइल के अंदर बड़ा गंद भरा हुआ है, बड़ी माँ पे आपने वीडियो भी रखी हुई है, उसमें इंटरनेट भी है, और आपके मोबाइल में आपने बाइबल भी डाउनलोड की हुई है, और साथ साथ में उसके अंदर और भी बड़ी ख़राबी पैदा करने वाली चीज़ें हैं। तो मैं समझती हूँ, और अब बाइबल भी आप पढ़ रहे हैं, मोबाइल में से पढ़ी जा रहे हैं, तो वो भी आपकी आंखें ख़राब हो रही हैं। बिल्कुल, तो आप बड़ी अच्छी बात कर रहे हैं। ये चीज़ है कलाम मुक़द्दस, हकीकी बाइबल, जिसको इतनी मेहनत से देखें प्रिंट किया गया, लिखा गया। इसको जब आप बैठ के पढ़ते हैं, ना आपकी आंखों में कोई शुआएं जा रही हैं, ना आपके दिमाग को कोई प्रॉब्लम हो रही है, ना आपके दिल में घबराहट आ रही है, बल्कि ये जब हाथ में पकड़ कर आप पढ़ते हैं, दिल की घबराहट ख़त्म होना शुरू हो जाती है, आंखों की दर्द जाना शुरू हो जाती है, दिमाग जो मौफ हो जाता है वो जागना शुरू हो जाता है। और आजकल लोग क्या करते हैं, बाइबल भी मोबाइल में से पढ़ना पसंद करते हैं। बिल्कुल, मेरी बीमारी का घर। सही कह रही हैं आप। और मैं तमाम फजल टीवी देखने वालों से ये कहूँगा कि आप प्लीज़ ज़रूर जो है अपने बच्चों पर निगाह करें। वालिदैन जो हैं वो अपने बच्चों की तरबियत करें। जिनके छोटे बच्चे हैं वो अभी से उनको सिखाना शुरू करें। जिनके बड़े बच्चे हैं वो ज़रूर जो है उनको बिठाएं, उनको समझाएं। और फ़ोन ही ज़िंदगी नहीं है, बल्कि ख़ानदान जो है उसके साथ वक्त गुजारा करें, बैठा करें। और फ़ोन की एक हद जो है वो ठहराएं कि भी रात को 2-2, 3-3 बजे तक यूज़ करना ज़रूरी नहीं है, बल्कि अगर कोई देखना भी चाहता है तो कोई आधा घंटा देखें और अपनी नींद पूरी करें, अपनी सेहत का ख्याल रखें, अपने ख़ानदान की फ़िक्र करें। और ये वालिदैन वही करेंगे जो कलाम के मुताबिक समझ रखते हैं, अमल करते हैं। वो ख़ुद भी बचेंगे और बरकत पाएंगे, अपनी औलाद को, अपनी नस्ल को भी बचाएंगे और वो भी बरकत का सबब बनेंगे। आमीन। और पास्टर साहब, बात हमने शुरू की थी इससे कि वालिदैन को पता होना चाहिए कि उनकी बेटी के पास फ़ोन कहाँ से आया, उनके बेटे के पास फ़ोन कहाँ से आया है। तो मैं फिर एंड पे आपको यही कहूँगी कि अपने बच्चों पर तवज्जो दिया करें कि आपके बच्चों के पास अगर महंगी चीज़ें आई हैं तो वो कहाँ से आई हैं।
وہ کس سورسز سے انہوں نے حاصل کیا. آپ نے اگر سیل فون نہیں لے کے دیا تو آپ کی بیٹی کے ہاتھ میں اتنا بڑا ٹیبلٹ کہاں سے آ گیا, اتنا بڑا فون کہاں سے آ گیا. آپ طے تک جایا کریں تاکہ اس سے پہلے کہ آپ کا بیٹا آپ کی بیٹی گڑھے میں گرے آپ پہلے ہی سنبھال لیں, پہلے ہی ان کو ہموار راستے پر کھڑا کر دیں اور ان کی تربیت پر توجہ دینا شروع کریں. میں یہ نہیں کہوں گی کہ بچپن سے بچوں کی تربیت کر دیں اور بڑے ہو کر آپ کے بچے سمجھ نہیں سکتے. خدا کا پاک کلام تو بڑھاپے میں بھی چینج کر دیتا ہے. اگر آپ کے بچے جوان ہو گئے, آپ کے ہاتھوں سے نکل گئے, تو خدا کے ہاتھوں میں اب ان کو دینا شروع کر دیں, ان کے لیے دعا کرنا شروع کر دیں, کلام پڑھنا شروع کر دیں, مل کر گھر میں دعا کرنا شروع کر دیں. تو جو بگڑے ہوئے آپ کے جوان بچے ہیں وہ بھی نئے سرے سے پیدا ہو جائیں گے, کیونکہ خدا نئے سرے سے پیدا کرنے کی قدرت رکھتا ہے. یقیناً ناظرین, آج کے شو سے, آج کی گفتگو سے آپ نے برکت پائی ہوگی. نہ صرف برکت پائی ہے, میرا ایمان ہے کہ اس پر آپ عمل بھی کریں گے, غور و فکر بھی کریں گے, تاکہ آپ کے بچے آنے والی مصیبتوں سے, آنے والے گناہوں سے, آنے والے وقت کی اذیتوں سے بچ جائیں, اور ابھی سے آپ ان کی کلام مقدس کے مطابق تربیت کریں تاکہ آپ خود بھی بادشاہی میں جائیں, آپ کی نسل بھی بادشاہی میں جائیں. تو ملیں گے نیکسٹ ایپیسوڈ میں نئی گفتگو کے ساتھ, نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. آپ دیکھ رہے ہیں شو بیٹر ٹوگیدر. کیپ واچنگ فضل ٹیلی ویژن. گاڈ بلیس یو آل.